अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह अल माइदा है। आज की तजवीद क्लास में हम सूरह माइदा की आयत नंबर 13 से लेकर आयत नंबर 15 तक तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। सबसे पहले तिलावत कुरान, बाद में इंशाअल्लाह ताला इन आयात को मैं आपको तजवीद के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चले आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फबिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम लअन्नाहुम वजअलना क़ुलूबहुम क़ासियह युहर्रिफूनल कलिमा अन मवाज़िइही वनसू हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह वला तज़ालु तत्तलिउ अला ख़ाइनतिन मिनहुम इल्ला क़लीलन मिनहुम फ़अफ़ु अन्हुम वस्फ़ह इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुहसिनीन। वमिनल्लज़ीना क़ालू इन्ना नसारा अख़ज़ना मीसाक़हुम फ़नसू हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह फ़अग़रैना बैनहुमुल अदावत वल बग़ज़ाअ इला यौमिल क़ियामह वसौफ़ युनब्बिउहुमुल्लाहु बिमा कानू यस्नऊन। या अहलल किताबि क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरन मिम्मा कुन्तुम तुख़्फ़ून मिनल किताबि व यअफ़ू अन कसीर क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। चलिए आइए इन आयात को अब हम तजवीद के साथ पढ़ना सीखते हैं। फबिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम, या देखिए फबिमा नक़ज़िहिम, यहाँ मीम साकिन है। मीम साकिन के बाद जो है मीम मुशद्दद वाला हर्फ आ रहा है, तो यहाँ पर इदग़ाम शफ़ी होगा। हम पिछले मीम को अगले मीम में मदग़म करेंगे और हम यहाँ गुन्ना भी करेंगे। कैसे? फबिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम लअन्नाहुम, या देखिए लअन्ना, यहाँ नून मुशद्दद है तो यहाँ पर गुन्ना भी होगा और नून के ऊपर खड़ी हरकत भी है, तो हम यहाँ 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? लअन्नाहुम वजअलना क़ुलूबहुम क़ासियह, या देखिए आपको छोटी सी जीम लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर जायज़ की अलामत है, तो यहाँ पर ठहरना बेहतर है। युहर्रिफूनल कलिमा अन मवाज़िइही, या देखें अम, यहाँ नून साकिन है। नून साकिन के बाद जो है मीम आ रहा है। मीम जो है रूफ़े यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदग़ाम होगा, तो हम इसे गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। और आगे देखें आपको छोटा सा लाम फ़ला लिखा हुआ नजर आ रहा है। अगर ये इबारत के बीच में आता है तो यहाँ पे रुकना जायज़ नहीं है, तो हम कैसे पढ़ेंगे? अम मवाज़िइही वनसू, इस तरीके से पढ़ा जाएगा, ठीक है। वनसू हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह, या देखिए वनसू हज़्ज़म, ज़ा के ऊपर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है मीम आ रहा है और मीम जो है रूफ़े यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदग़ाम होगा, तो हम इसे गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। कैसे? वनसू हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह, या देखिए आपको छोटी सी जीम लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर जायज़ की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ़ की सूरत में हाथ साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह वला तज़ालु तत्तलिउ अला ख़ाइनतिन मिनहुम, ये देखिए अला ख़ा, यहाँ खालिफ से पहले ज़बर है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुतसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे?
وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ. یہ دیکھیں خائنتم، تاکہ نیچے تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے غنّے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ. یا دیکھیں إِلَّا قَلِيلًا، لام کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو یہاں بھی ہم غنّے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا، یہ دیکھیں قَالُوا، یہاں پہ واو مدہ بھی ہو رہا ہے، واو ساکن ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، اور اس پر چھوٹی سی مد ہے، تو ہم یہاں 3 یا 4 قد کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ. یا دیکھیں اِنَّا نَصَارَىٰ، یہ دونوں جگہوں پہ کھڑی حرکات ہے، اور اس پہ چھوٹی سی مد بھی ہے، تو یہاں ہم 2 یا 3 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ إِنَّا نَصَارَىٰ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ فَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ. یا دیکھیں حَظًّا، ضو کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے غنّے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ فَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ. یا دیکھیں آپ کو چھوٹا سا سوال لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، تو یہاں ضرورت کے وقت ٹھہر جائیں تو رخصت ہے، یعنی کہ اگر آپ کی سانس ٹوٹ رہی ہے تو آپ یہاں رک سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ. یا دیکھیں والبغضاء، یہ خالف سے پہلے زبر ہے، اور اس پر مد بھی ہے، یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 قد کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 قد کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ والبغضاء إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. یا دیکھیں آپ کو چھوٹی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ حروف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں ہاتھ ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. يَا أَهْلَ الْكِتَابِ. یہ دیکھیں یا کے پر کھڑی حرکات ہے، اور اس پر چھوٹی سی مد بھی ہے، تو یہاں ہم 2 یا 3 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ یا اہل الکتاب قد جاءکم. یا دیکھیں قد، یہاں دال ساکن ہے، تو یہاں پر کلکلہ ہوگا، اور آگے دیکھیں جا، یہاں خالف سے پہلے زبر ہے، اور اس پر مد بھی ہے، یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. یا دیکھیں وَيَعْفُو عَن، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے کاف آ رہا ہے، اور کاف جو ہے اخفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اخفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. اور آگے دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ حروف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں را ساکن ہو جائے گا، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ. یا دیکھیں قد، یہاں دال ساکن ہے، تو یہاں پر کلکلہ ہوگا، اور آگے دیکھیں جا، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے، اور اس پر مد بھی ہے، یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. یا دیکھیں نور، را کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے واو آ رہا ہے، اور واو جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے تھوڑا سا غنّے کے ساتھ پڑھیں گے. اور آگے دیکھیں وَكِتَابٌ
बुम। बा के ऊपर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है मीम आ रहा है और मीम जो है रुफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा। तो यहाँ भी हम गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। कैसे? नूरुन व किताबुम मुबीन। यहाँ पर हमारे सबक का इख्तिताम होता है। आपने इस सबक की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। देखें, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो आपके मखारिज में और आपके तलफ़ुज़ में बेहतरी नहीं आती है। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।